السلام علیکم، میں ہوں کوکنگ ایکسپرٹ خضران احمد. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل کچن کوئین. بھنڈی کی سبزی، وہ بھی آلو کے ساتھ؟ جی ہاں، آلو کے ساتھ. شدید گرمی میں گوشت اور چکن کھانے کو تو دل ہی نہیں کرتا، دل کرتا ہے کچھ ہلکا پھلکا کھایا جائے. آج بناتے ہیں سبزی، لیکن ذرا کچھ ہٹ کے، بھنڈی اور آلو کی سبزی اچار مسالہ کے ساتھ. چلیے دیکھتے ہیں اس کے لیے ہمیں کن چیزوں کی ضرورت ہے. آدھا کلو بھنڈی لیں گے، اسے میں نے دھو کے اس طرح سے کاٹ لیا ہے. دو عدد میڈیم سائز کے آلو، انہیں بھی میں نے بالکل اسی طرح بھنڈی کی شیپ میں ہی کاٹ لیا ہے، سمجھیے چھوٹے سائز کے فرینچ فرائز ہیں. اچھا، پانی میں میں نے 1 ٹی اسپون نمک ڈال کر انہیں بھگو کے رکھا ہوا ہے تاکہ آلووں پہ ہلکا سا نمک چڑھ جائے. دو عدد میڈیم سائز کی پیاز، انہیں میں نے سلائس کر لیا ہے. ایک عدد چھوٹے سائز کا ٹماٹر، اسے میں نے کیوبز میں کاٹ لیا ہے. آدھا کپ دہی، 3/4 کپ گھی، اگر آپ چاہیں تو تیل کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. ایک کھانے کا چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ، ایک کھانے کا چمچ لیمو کا رس، ایک کھانے کا چمچ یا حسب ذائقہ لال مرچ پاؤڈر، 2 چائے کے چمچ ہلدی پاؤڈر، آدھا کھانے کا چمچ نمک. نمک آپ اپنی پسند کے مطابق کم یا زیادہ استعمال کر سکتے ہیں. اچار مسالہ بنانے کے لیے ہمیں چاہیے 2 چائے کے چمچ سونف، 1.5 چائے کا چمچ رائی دانہ، 1 چائے کا چمچ کلونجی، 1/8 حصہ یعنی کہ 1/8 ٹی اسپون میتھی دانہ، یہ سمجھیے تقریباً 2 چٹکی کے برابر ہے، 1 چائے کا چمچ زیرہ، 1 چائے کا چمچ بھنا ہوا دھنیا، اسے میں نے موٹا موٹا کوٹ لیا ہے. ان سب مسالوں کو ایک بول میں ڈال کر اچھے سے مکس کر لیں گے. چلیے جی، اچار مسالہ تیار ہے. 8 سے 10 عدد یا حسب ذائقہ ہم لیں گے ہری مرچیں، 1/2 کپ ہرا دھنیا. ایک پین میں 2 چمچ گھی گرم کر کے سب سے پہلے بھنڈی کو فرائی کر لیتے ہیں. اچھا، ساتھ ہی میں 1 چمچ لیمو کا رس ڈال رہی ہوں، اس سے یہ ہوگا کہ بھنڈی جو ہے وہ لیس نہیں چھوڑے گی. اکثر لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ جب ہم بھنڈی بناتے ہیں یا فرائی کرتے ہیں تو بھنڈی لیس چھوڑ دیتی ہے. اگر آپ لیمن جوس ڈال دیں گی تو اس سے بھنڈی بالکل لیس نہیں چھوڑے گی. یہ دیکھیں، میں آپ کو دکھا بھی دیتی ہوں، آپ کو اسکرین پہ دکھ رہا ہوگا، بالکل لیس نہیں ہے اس کے اندر. 5 سے 7 منٹ میں نے اسے تیز آنچ پہ فرائی کیا ہے، دیکھیں اچھا سا کلر آ گیا ہے. اب اسے نکال لیتے ہیں. اسی پین میں دوبارہ سے 2 چمچ گھی ڈال کر آلووں کو بھی فرائی کر لیتے ہیں. آلووں کو میں نے دیکھیے تقریباً 3 سے 4 منٹ اچھے سے تیز آنچ پہ فرائی کیا ہے، یہ بہت اچھا سا گولڈن براؤن کلر آ گیا ہے، اسے بھی نکال لیتے ہیں. باقی بچا ہوا گھی گرم کر کے میں اس کے اندر اچار مسالہ ڈال رہی ہوں. اس مسالے کو بس 30 سے 40 سیکنڈ تک فرائی کریں گے. دیکھیے بہت اچھی سی زبردست سی خوشبو آ رہی ہے. اب میں اس کے اندر ڈال رہی ہوں پیاز اور میں اسے تیز آنچ پہ فرائی کروں گی. یہ دیکھیے پیاز میں بڑا اچھا سا کلر آ گیا ہے، گولڈن براؤن سا. اب میں اس کے اندر ڈال رہی ہوں 1 چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ. اس پیسٹ کو بھی میں 1 منٹ تک تیز آنچ پہ فرائی کروں گی. اب میں اس میں ٹماٹر شامل کروں گی. اچھے سے مکس کرنے کے بعد اب میں اس کے اندر ڈال رہی ہوں لال مرچ پاؤڈر، ہلدی اور نمک. اب اس مسالے کو میں 1 سے 2 منٹ تک تیز آنچ پہ بھونوں گی. دہی شامل کریں گے اور دوبارہ سے 1 سے 2 منٹ تک تیز آنچ پر بھونیں گے. اب میں اسے ڈھک رہی ہوں، اسے میں ہلکی آنچ پہ 5 سے 7 منٹ تک پکاؤں گی تاکہ ٹماٹر اچھے سے گل جائیں. چلیے اسے چیک کرتے ہیں. یہ دیکھیے ٹماٹر بالکل گل چکے ہیں، انہیں میں اس طرح چمچے کی مدد سے بالکل اچھے سے توڑ دوں گی، ٹھیک ہے، تاکہ مسالہ بالکل یکجان ہو جائے. 1 سے 2 منٹ تک میں اسے پھر سے تیز آنچ پہ بھونوں گی کیونکہ پانی جو ہے وہ مجھے بالکل اس کا ڈرائی کر لینا ہے، مسالہ بالکل خشک ہونا چاہیے. اب میں اس میں شامل کر رہی ہوں بھنڈی اور آلو، اچھے سے مکس کر لیتے ہیں اس کو. اچھا، بالکل تھوڑا سا تقریباً 1/4 کپ کے برابر میں اس کے اندر پانی ڈال رہی ہوں تاکہ مسالہ جو ہے وہ نیچے سے لگ نہ جائے.
सकती हूँ सब्ज़ियों को गलाने के लिए पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती जब हम सब्ज़ियों को फ्राई करते हैं उस वक्त, या फिर वैसे ही अपने ही पानी में सब्ज़ियाँ गल जाती हैं, ठीक है। लेकिन मसाला नीचे से लग ना जाए उसके लिए थोड़ा सा पानी आप ऐड कर दीजिए। इसे मैंने 1 से 1.5 मिनट तक अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसे दोबारा कवर कर रही हूँ। इसे मैं बिल्कुल हल्की आंच पर 3 से 4 मिनट तक पकाऊंगी ताकि भिंडी और आलू अच्छे से गल जाएं। अच्छा जी, भिंडी और आलू बहुत अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे थोड़ी सी हरी मिर्चें, थोड़ा सा हरा धनिया। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। 1-1.5 मिनट तक मैं इसे फिर भूनूंगी। और ये लीजिए, बहुत ही बेहतरीन मज़ेदार अचारी भिंडी आलू की सब्ज़ी तैयार है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मैं इंतज़ार करूँगी आपके फीडबैक, आपके कमेंट्स का। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। मैं आपसे मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आपको मिलेगा नोटिफिकेशन मेरी आने वाली हर रेसिपी का। मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक्स आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मुझे रहेगा इंतज़ार आपके फीडबैक, आपके कमेंट्स का।